इन 26 चीजों से रोजा नहीं टूटता, लेकिन बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि इनसे रोजा टूट जाता है और फिर वो अपना रोजा खुद ही तोड़ बैठते हैं। वो ये समझते हैं कि अब तो हमारा रोजा टूट चुका है, लिहाजा वो खाना पीना शुरू कर देते हैं। ना टूटे हुए रोजे को वो खुद ही तोड़ बैठते हैं। रोजे के मसाइल हमें सीखने चाहिए, किन चीजों से रोजा टूट जाता है, किन चीजों के करने से रोजा नहीं टूटता, ताकि ये जो हमारे ऊपर फर्ज है हम सही तरीके से निभा सके। किन चीजों के करने से रोजा नहीं टूटता, 26 चीजें मैंने यहाँ पर नोट कर रखी हैं जिनके बारे में आम तौर पर समझा जाता है कि इनसे रोजा टूट जाता है। नंबर 1 पर भूल कर खाना या कुछ पीना। भूल कर खाने पीने से रोजा नहीं टूटता। आपको रोजा याद नहीं था, आपने कोई चीज खा ली या पी ली, इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। चाहे कम खाएं पिए या पेट भर कर ही क्यों ना खा पी लिया, इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। भूल कर खाने पीने से रोजा नहीं टूटता। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और भी ऐड करता चलूं, अगर आपको रोजा याद नहीं था, आप कोई चीज खा रहे थे या पी रहे थे और खाते पीते दौरान आपको याद आ गए, किसी ने याद दिला दिया आपका रोजा है, अब जो कुछ मुंह के अंदर है फौरन उगल देना चाहिए। अब अगर याद आने के बाद या किसी के बताने के बाद आपने हलक से कोई चीज नीचे उतार ली तो अब आपका रोजा ब्रेक हो जाएगा, अब आपका रोजा टूट जाएगा। भूल कर आपने कोई चीज खा ली या पी ली, आपको रोजा याद नहीं था, बाद में याद आया मेरा तो रोजा था, तो इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 2 पर भूल कर बीवी के साथ जिमा करना। रोजा याद नहीं था, किसी ने अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी कर ली, इससे रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 3 पर मिसवाक करना। मिसवाक करने से रोजा नहीं टूटता। चाहे कोई भी मिसवाक आप करें, किसी भी दरख्त की मिसवाक हो, मिसवाक करने से रोजा नहीं टूटता। नंबर 4 पर टूथ ब्रश करने से, यानी बगैर पेस्ट के आपने खाली ब्रश किया, इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। हाँ, अगर आपने पेस्ट लगाकर ब्रश किया है तो पेस्ट के जर्रात इस तरह के होते हैं कि ना चाहते हुए जितनी मर्जी कोशिश कर लें वो हलक से नीचे उतर जाते हैं, तो इससे आपका रोजा टूट जाएगा। खाली आपने ब्रश किया है, इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 5 पर सुरमा लगाना। सुरमा लगाने से रोजा नहीं टूटता, चाहे उसका जायका हलक तक ही क्यों ना पहुंच जाए, आपका रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 6 पर आंखों में दवा डालना। आंखों में दवा डालने से रोजा नहीं टूटता। नंबर 7 पर कान में दवा डालना। अगर पर्दा सलामत है, अगर पर्दा सलामत है, कान में दवा डाली, आपका रोजा नहीं टूटेगा। अगर पर्दा ठीक नहीं है तो फिर नहीं डालना चाहिए दवा। नंबर 8 पर खुशबू लगाना। खुशबू लगाने से रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 9 पर नाखून काटना, इससे भी रोजा नहीं टूटता। नंबर 10 पर बाल कटवाना, चाहे कटिंग करवाना हो या फिर प्राइवेट पार्ट के बाल काटना हो, यानी जेर नाफ बाल हो गए, बगलों के बाल हो गए, इनके काटने से रोजा फासिद नहीं होता, रोजा नहीं टूटता। अलबत्ता दाढ़ी जो है, जो लोग छिलवाते हैं, शेव करते हैं, ये आम दिनों में भी नाजायज और हराम है। रोजे की हालत में एक नाजायज और हराम काम करना, इससे रोजे की रूहानियत जो है ये खत्म हो जाती है, तो इसलिए रोजे की हालत में दाढ़ी नहीं कटवानी चाहिए। लेकिन अगर कोई दाढ़ी मूल लेता है तो इससे उसका रोजा बहरहाल फासिद नहीं होता, रोजा नहीं टूटता। नंबर 11 मुंह में थूक या बलगम निकलना, यानी बाज लोगों का ये मामूल होता है कि वो रोजे की हालत में बार बार थूक बाहर निकालते रहते हैं, बाहर फेंकते रहते हैं, थू थू करते रहते हैं। वो ये समझते हैं कि अगर थूक निकल लिया तो इससे हमारा रोजा टूट जाएगा। थूक निकलने से या फिर बगलम आ गया, इससे भी आपका रोजा, बलगम आने से भी रोजा नहीं टूटता, ठीक है ना। अगर बलगम आ गया है, आपने मुंह में ही था निकल लिया, तो इससे रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 12 आंखों में से आंसू बहना। आंसू निकल रहे हैं तो इससे रोजा नहीं टूटता। नंबर 13 खून निकलना, चाहे जिस्म से हो या नाक से हो। नाक से किसी की नक्सीर फूट गई, इससे भी रोजा नहीं टूटेगा। जिस्म में, यानी बाज़ दफ़ा होता है ना कि छुरी लग जाती है, कट लग जाता है, या कोई चीज लग गई, खून निकल आया, गिर गए, आपका खून निकल गया, तो इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 14 कै आने से, वोमिटिंग यानी उल्टी आने से। अगर खुद ब खुद उल्टी आ रही है, चाहे जितनी मर्जी आए,
1 دفعہ آئے 10 دفعہ آئے, تھوڑی آئے یا بالٹی بھر کے آئے, روزہ نہیں ٹوٹے گا, ٹھیک ہے نا. خود بخود اگر آ رہی ہے, اگر آپ جان بوجھ کر قے کرتے ہیں اور منہ بھر کر قے کی آپ نے, منہ بھر کر الٹی آئی, تو اس سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اگر خود بخود آتی ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. نمبر 15, دانت سے خون آنا جب تک نگلا نہ جائے. یعنی دانت سے بعض دفعہ ہوتا ہے نا خون نکلنے, وسوڑوں میں سے خون نکلتا ہے, اگر وہ حلق سے نیچے اتار لیا, خون کا ذائقہ حلق میں محسوس ہو گیا, تو اس سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. لیکن اگر آپ نے باہر اگل دیا تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا, روزہ نہیں ٹوٹے گا. نمبر 16, نیند میں احتلام ہونا. نائٹ فال ہو گیا کسی کو, سوتے ہوئے احتلام ہو گیا, اس سے روزہ فاسد نہیں ہوتا, روزہ نہیں ٹوٹتا. نمبر 17, بیوی کو ہاتھ لگانا بغیر شہوت کے انزال کے. یعنی اگر کسی نے بیوی کو ٹچ کیا ہے اور انزال نہیں ہوا تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا, روزہ نہیں ٹوٹے گا. اور اسی طرح اگر بیوی کو بوسہ دے لیا ہے تو اگر انزال نہیں ہوا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا, یعنی منی خارج نہیں ہوئی, روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگر بیوی کو بوس و کنار کرتے ہوئے انزال ہو گیا, منی کا اخراج ہو گیا, تو اب اس کا روزہ فاسد ہو جائے گا, روزہ ٹوٹ جائے گا. نمبر 18, تیل یا کریم لگانا. تیل یا کریم لگانے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا. نمبر 19, انجیکشن لگوانا. انجیکشن لگوانے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا. نمبر 20, خون کا ٹیسٹ کرانا. بلڈ ٹیسٹ کروانا, کوئی ٹیسٹ کروانا ہے آپ نے, اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا. اس کا سیمپل اگر آپ نے نکلوایا ہے تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا. اور اسی طرح اگر کسی کو آپ بلڈ دینا چاہتے ہیں, کسی کو ایمرجنسی ہے, آپ کا روزہ, بلڈ دے سکتے ہیں. روزے کی حالت میں بلڈ نکلوانا یہ بھی جائز ہے, اس سے روزہ فاسد نہیں ہوتا. نمبر 21, دھواں یا گرد حلق میں غیر ارادی جانا. یعنی گرد, یعنی مٹی وغیرہ, آپ کہیں بیٹھے تھے, مٹی آ گئی آپ کے حلق سے نیچے اتر گئی, اس سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. اسی طرح دھواں جو ہے وہ غیر ارادی طور پر, آپ نے جان بوجھ کر نہیں لیا اندر, لیکن اندر چلا گیا, تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. مثال کے طور پر کوئی شخص سگریٹ پی رہا تھا, آپ کہیں گاڑی میں سفر کر رہے ہو, کوئی سگریٹ پی رہا ہے یا کہیں بیٹھے ہیں سگریٹ پی رہا ہے, اس کا دھواں غیر ارادی طور پر حلق سے نیچے اتر گیا, اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. نمبر 22, نیند میں پانی یا کچھ کھا لینا. نیند کی حالت میں اگر آپ نے کوئی چیز کھا لی یا پی لی, اس سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. نمبر 23, دانتوں میں پھنسی غذا کا ذائقہ محسوس کرنا نگلے بغیر. یعنی دانتوں میں کوئی چیز پھنسی ہوئی تھی, اس کا ذائقہ حلق میں محسوس ہو رہا ہے, تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا. ہاں اگر آپ نے اس کو نگل لیا تو اب آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. نمبر 24, مکھی یا مچھر حلق سے نیچے اتر جائے. بعض دفعہ مکھی جو ہے منہ کے ذریعے سے حلق میں نیچے اتر جاتی ہے, تو اگر اس طرح ہوا ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. اگر جان بوجھ کر نہیں کیا, جان بوجھ کر کوئی کرتا بھی نہیں ہے, لیکن اگر جان بوجھ کر اس طرح مکھی یا مچھر نگل لیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا. اگر جان بوجھ کر نہیں, ایسے ہی جو ہے وہ چلا گیا اندر, آپ کا کوئی ارادہ نہیں تھا, تو اس سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. نمبر 25, احتیاطاً کھانے کا ذائقہ چکھنا بغیر نگلے. یعنی بعض لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ اگر کھانے میں نمک مرچ کم ہو تو اپنی زوجہ کو ڈانٹتے ہیں, اس پر غصہ کرتے ہیں. تو اس طرح کی عورت کو اجازت ہے کہ وہ روزے کی حالت میں جو ہے وہ نمک مرچ جو ہے وہ چکھ سکتی ہے. چکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ نگل کر چکھ لے, نہیں, تھوڑا سا زبان پر رکھ کر یہ ٹیسٹ معلوم ہو جاتا ہے کہ کیا چیز کم ہے کیا چیز زیادہ. اگر نگل لے گی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, نگلنا نہیں ہے, زبان پر رکھ کر پھر تھوک دینا ہے باہر, ٹھیک ہے نا. تو احتیاطاً کھانے کا ذائقہ چکھنا بغیر نگلے, اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. نمبر 26, بیوی سے محبت کا اظہار بغیر شہوت کے انزال کے. یعنی بیوی سے پیار محبت کی باتیں کی, ساتھ لیٹ رہے ہیں, بوس و کنار کر رہے ہیں, اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگر انزال ہو گیا, منی خارج ہو گئی اس صورت میں, تو روزہ فاسد ہو جائے گا, روزہ ٹوٹ جائے گا. مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی. یہ 26 چیزیں ایسی ہیں جن سے روزہ فاسد نہیں ہوتا, روزہ نہیں ٹوٹتا, لیکن عام طور پر سمجھا یہ جاتا ہے کہ ان سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے.
اور پھر لوگ کم علمی کی وجہ سے اپنا روزہ خود ہی توڑ بیٹھتے ہیں. یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب تو ہمارا روزہ ٹوٹ چکا ہے, وہ کھانا پینا شروع کر دیتے ہیں. نہ ٹوٹے ہوئے روزے کو وہ